दरियाए रावी में पानी के बहाव में मुसलसल इजाफा। आज शाहदरा से 1,70,000 क्यूसेक का बड़ा रैला गुजरेगा। जिला इंतजामिया ने दरिया से मुलहका इलाके खाली करा लिए। जिला इंतजामिया के मुताबिक रावी से मुंसलिक 5 तहसीलों के 22 मौजा जात की आबादियां खाली करवाई गई। शादरा, जामूसा, चुंग, शाहपुर, न्याजबेग, सगियां, सांदा और बाबू साबू की दरिया से मुंसलिक आबादियां खाली करा ली गई। खोटपुर, मोहनवाल, मांगा के दरिया से मुलहका इलाके भी खाली करा लिए गए। रावी के बेड और फ्लड प्लेन में रिहाइश पजीर अफराद और मवेशियों को मुंतकिल कर दिया गया। फ्लैश फ्लडिंग हुई है। जो कमिश्नर लाहौर हैं और डीसी लाहौर हैं उनको मैंने ये हिदायत की है कि अपनी जो तैयारियां हैं उनको मुकम्मल रखें। जो इलाके इस वक्त रिस्क पे हैं उनको कम्प्लीटली इवैक्यूएट करें। उन्होंने किया भी है। और अच्छी बात यह है कि जहाँ जहाँ पानी आया है वहाँ पर इवैक्यूएशंस, टाइमली इवैक्यूएशंस की वजह से अल्लाह ताला का शुक्र है कि कीमती जानें बच गई हैं। भारत की तरफ से पानी छोड़ने की वजह से गैर मामूली सूरत हाल का सामना है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का सैलाब की सूरत हाल पर इजलास से खिताब। किसी भी गैर यकीनी सूरत हाल से निमटने के लिए तमाम इदारों को अलर्ट रहने की हिदायत। कहती हैं सियालकोट में शदीद बारिश की वजह से सैलाबी सूरत हाल पैदा हुई। नुकसानात पर अफसोस है। रिलीफ कैंपों में मुतासरीन को हर तरह की इमदाद फराहम की जा रही है। तमाम हस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज, अमले की छुट्टियां मनसूख। सांप के काटने और दीगर इमरजेंसी अद्वियात को अस्पतालों में दस्तयाब रखने की हिदायत। पंजाब भर में सैलाब की तबाहकारियां जारी। गुजरावाला डिवीजन में सैलाब के बायस 15 अफराद जाँ बहक। कमिश्नर गुजरावाला के मुताबिक समड़ियाल में एक ही खानदान के 5 अफराद जान से गए। गुजरात में 4, नारवाल में 3, हाफिजाबाद में 2 और गुजरावाला में 1 शख्स जाँ बहक हुआ। सियालकोट में सैलाब ने तबाही मचा दी। सड़कें तालाब बन गईं। घरों और बाजारों में पानी ही पानी। शहर में तालीमी इदारे आज भी बंद रहेंगे। नोटिफिकेशन जारी। सैलाबी पानी वजीराबाद शहर में दाखिल हो गया। मरकजी बाजारों, गली मोहल्लों में 4 से 5 फीट तक पानी जमा। हजारों मकानात ज़ेर-ए-आब, कीमती सामान खराब। गुजरात में हिफाजती बंद दरिया बुर्द होने से पानी कोट गुलाब में दाखिल। 2 नौजवान रेले में बह गए। कई अफराद ने दरख्तों पर चढ़कर जान बचाई। रेस्क्यू की अकलौती कश्ती भी खराब निकली। जलालपुर भटिया में मुतासरीन की अपनी मदद आप के तहत नकल मकानी। सरगोदा में दरियाए चिनाब का पानी करीबी देहात में दाखिल। मुतासरा इलाकों में रिलीफ कैंप कायम। यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा ने सेमेस्टर सिस्टम शेड्यूल के इम्तिहानात मुलतवी कर दिए। नोटिफिकेशन जारी। दरियाए चिनाब में शदीद तोक्यानी। हेडमराला और खानकी के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। कमिश्नर गुजरावाला डिवीजन के मुताबिक 10.5 लाख क्यूसेक तक पानी पहुंचने पर दरियाए चिनाब में शगाफ डाले जाएंगे। बंद तोड़ने के लिए पहले से अहदाफ मुकर्रर, तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए। 10 फुट के ये दरख्त हैं, सारे पानी में बह चुके हैं। ठीक है, इधर कोई हुकूमती कैंप नहीं है, कोई मेडिकल कैंप। 300-400 एकड़ जो है वो रकबा सारे का सारा जो है पानी में बह चुका है। इधर हजारों एकड़ की जमीन पूरी है, फसलें तबाह हो गई हैं। माल मवेशी में बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रही है। हम लोग अपना माल मवेशी दूसरे मकामात पर शिफ्ट कर रहे हैं। दरियाए चिनाब में ऊंचे दर्जे के सैलाब के बायस निज़ाम ज़िंदगी मुअत्तल। सैलाबी पानी से दर्जनों देहात मुतासिर। कोट निकाह के मकाम पर 8 अफराद सैलाबी रैले में फंस गए। 5 का बहाव तेज होने से रेस्क्यू एहलकारों को मुश्किलात का सामना। सरगोदा की मुतादिद आबादियां ज़ेर-ए-आब। शहरी नकल मकानी पर मजबूर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सैलाब मुतासरीन की इमदाद के लिए पुरअज़्म। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सैलाब मुतासरीन की इमदाद के लिए पुरअज़्म। सैलाबी सूरत हाल पर NDMA का हंगामी इजलास। वज़ीर आज़म का सैलाब से मुतासरा इलाकों में मुतासरीन के तेजी से इनखला का हुक्म। चेयरमैन NDMA ने ब्रीफिंग में बताया कि सैलाबी सूरत हाल और बारिशों की पेशगी इतला ने बड़े जानी और माली नुकसान से बचाया। मुतासरीन के लिए 5000 से ज़ायद खेमे फराहम कर दिए गए। मुतासरीन के बर वक्त इनखला के लिए हंगामी इकदाम किए गए। वज़ीर आज़म की मुतासरीन के लिए ज़रूरी सामान की तरसील जारी रखने की हिदायत। वज़ीर मवासलात, वज़ीर तवानाई, सेक्रेटरी तवानाई और चेयरमैन NHA को सूबाई हुकूमत की मुआवनत की हिदायत। सदर मुमलिकत का पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में सैलाब से नुकसानात पर इजहार अफसोस।
صدر آصف علی زرداری کا اپنے پیغام میں سیلاب متاثرین سے مکمل یکجہتی کا اظہار، کہا سیلابی ریلے میں جانی اور مالی نقصانات پر افسوس ہے، مشکل گھڑی میں سیلاب متاثرین کے خاندانوں کے ساتھ ہیں، متعلقہ اداروں کو ریلیف آپریشن تیز اور فعال کرنے کی ہدایت۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا سیلابی صورتحال کے باعث نالہ ایک کا ہنگامی دورہ، سیالکوٹ میں پانی کے بہاؤ اور نشیبی علاقوں میں ممکنہ خطرات اور نکاسی آب کے اقدامات کا جائزہ لیا۔ خواجہ آصف کی متعلقہ اداروں کو فوری اقدامات کی ہدایت، کہتے ہیں مشکل حالات میں عوام کے درمیان موجود ہیں، ہنگامی صورتحال میں ریلیف کی فراہمی کو یقینی بنائیں گے۔ مشکل گھڑی میں حکومت اور انتظامیہ عوام کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ نارووال میں تاریخ کا سب سے بڑا سیلاب، ضلع کو آفت زدہ قرار دے دیا گیا۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال سیلابی صورتحال کے دوران آبائی علاقے کے دورے پر نکل پڑے۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ وزیر اعظم آج اس سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کریں گے۔ پنجاب حکومت سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے ہر ممکن تعاون کرے گی۔ کرتارپور میں پھنسے افراد کو ریسکیو کر لیا گیا، ہر زندگی کو بچانا اہم ہے۔ شکرگڑھ، نارووال اور ظفروال کی ہزاروں ایکڑ اراضی زیر آب ہے۔ فلیش فلڈ نے راستے میں آنے والی سڑکیں اور پل تباہ کر دیے۔ سیلاب کا پانی اترے گا تو تعمیر نو کا کام شروع ہوگا۔ پنجاب میں سیلاب کے باعث ٹرینوں کا شیڈول متاثر، نارووال اور سیالکوٹ سیکٹر کے لیے ٹرین سروس عارضی طور پر معطل۔ لاہور، ملتان، ڈیرہ غازی خان کے روٹس تبدیل کر دیے گئے۔ اہم ٹرینوں سبق قرام اور اسلام آباد ایکسپریس کی آمد و رفت منسوخ، مسافروں کو دشواری کا سامنا۔ ریلوے حکام کے مطابق متبادل روٹس پر ٹرینیں بحال کرنے کی کوشش جاری، مسافر روانگی سے قبل ٹرین شیڈول چیک کریں۔ بھارت کی طرف سے دریائے راوی میں 2 لاکھ کیوسک پانی کی آمد کے بعد پنجاب کے متعدد دریاؤں میں اونچے درجے کا سیلاب، متعدد اضلاع پانی میں ڈوب گئے۔ ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے حکومت نے فوج سے مدد مانگ لی۔ لاہور، قصور، سیالکوٹ، فیصل آباد، نارووال اور اوکاڑا میں فوج تعینات کرنے کی درخواست۔ دریائے چناب، راوی اور ستلج میں پانی کی سطح میں خطرناک اضافہ، ہیڈ قادر آباد کو بچانے کے لیے علی پور چٹھا اور قادر آباد کے مقام پر بند میں 2 شگاف ڈال دیے گئے۔ منڈی بہاؤدین کے علاقے زیر آب، کرتارپور میں پانی داخل، 12 مقامات پر بند ٹوٹ گئے۔ پانی شہری آبادیوں میں داخل، متاثرہ علاقوں سے لوگوں کا ہنگامی انخلا۔ جسر کے مقام پر شدید سیلاب، ستلج میں گنڈا سنگھ بالا کے مقام پر انتہائی اونچے درجے کا سیلاب برقرار، پانی کا بہاؤ 2,35,000 کیوسک ریکارڈ۔ دریائے راوی، ہیڈ بلوکی پر پانی کی آمد میں مسلسل اضافہ، اونچے درجے کے سیلاب کا خطرہ، علاقہ مکینوں کی مال مویشیوں کے ساتھ نقل مکانی جاری۔ محکمہ پولیس ریسکیو، لائف سٹاک، محکمہ ریونیو سمیت دیگر ادارے فیلڈ میں متحرک۔ آرمی چیف کی ہدایات پہ ایڈیشنل جو سی ہیں اس وقت 1 انجینئر بریگیڈ اور 30 یونٹس صرف فلڈ ریلیف کے اوپر ہیں۔ ان میں ٹوٹل اس وقت 29 آرمی کے میڈیکل کیمپس وہاں پہ اس وقت کام کر رہے ہیں، جس میں ٹو بی ایگزیکٹ 20,788 لوگوں کو، مریضوں کو اس وقت تک جو ہے ٹریٹمنٹ پرووائڈ کیا جا چکا ہے۔ 28,000 لوگ جو ہے آرمی جو ہے یہ ریسکیو کر چکی ہے۔ اس میں 2 ہمارے قوم کے عظیم سپوت جو سے ہیں ان دی لائن آف ڈیوٹی ابھی تک یہ اس میں شہید بھی ہوئے ہیں، اور 2 جو سے ہیں وہ زخمی ہیں۔ 3 بڑے برج جو سے ہیں جو کہ ان ڈیمیجز ہوئے تھے۔ حالت جنگ ہو یا امن، پاک فوج عوام کے ساتھ ہے۔ پنجاب میں کل رات سے سیلابی صورتحال ہے۔ امدادی کاموں کے دوران پاک فوج کے 2 جوان شہید اور 2 زخمی ہوئے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے کہا کہ متاثرین کے لیے فیلڈ مارشل کی خصوصی ہدایت پر ریلیف کا عمل جاری ہے۔ 1 انجینئر بریگیڈ اور 30 یونٹ صرف فلڈ ریلیف کے کاموں میں مصروف ہیں۔ 28,000 افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا۔ متاثرین میں 2,225 ٹن راشن تقسیم کر دیا گیا۔ قصور میں 9,000 سے زائد لوگوں کو محفوظ مقام پر منتقل کر چکے۔ گلگت میں 3 بڑے پلوں کو دوبارہ بحال کر دیا گیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا ہیڈ مرالہ خانکی پر پانی کا بہاؤ 10 لاکھ کیوسک ہو گیا۔ دریائے راوی میں شادرہ کے مقام پر صورتحال پہلے سے بہتر۔ چیئرمین این ڈی ایم اے لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر نے کہا کہ جموں میں 300 اور سیالکوٹ کے اطراف 600 ملی میٹر بارش ہوئی۔ میڈیا سے بریفنگ میں کہا دریائے ستلج میں پانی پیش گوئی کے مطابق آیا، 2 لاکھ سے زائد افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا۔
کرتارپور میں پھنسے تمام افراد کو بحفاظت نکال لیا گیا۔ دریائے راوی، ستلج اور چناب میں شدید سیلابی صورتحال ہے۔ تقریباً 2 لاکھ لوگوں کو وہاں سے نکال کر ریسکیو 1122 اور پنجاب پی ڈی ایم اے کے ساتھ این جی اوز نے، پاکستان آرمی نے، رینجرز نے اور کچھ این جی اوز نے مل کر ان تمام لوگوں کو محفوظ مقامات پر پہنچا دیا ہے۔ پنجاب کے 3 دریاؤں کے اندر ایک سیلابی صورتحال ہے، اسپیشلی جو ستلج کے اوپر گنڈا سنگھ والا کے مقام پہ، چناب کے اوپر مرالہ کے مقام پہ، مرالہ سے وہ ہیڈ خانقی کی طرف جو ہے وہ فلوز کا بڑھ گیا ہے اور خانقی کے مقام پہ وہ 10 لاکھ کراس کر گیا ہے۔ ٹینٹس اور دیگر اشیاء جو ہیں وہ این ڈی ایم اے کی طرف سے وہاں پہ آن سائٹ جو ہے وہ فراہم کی جا رہی ہیں۔ سنو نیوز کی سیلابی صورتحال پر خصوصی ٹرانسمیشن، آبی ذخائر، دریاؤں اور ندی نالوں میں طغیانی کی لمحہ بلمحہ رپورٹنگ۔ سنو نیوز کے نمائندے وہاں بھی پہنچے جہاں سرکاری حکام نہ پہنچ پائے۔ سیلاب متاثرین کی مشکلات سے آگاہی کا سلسلہ جاری ہے۔